अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 22 अगस्त है और दिन है मंगल का। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब के सज़ा मुअत्तली के हवाले से बहुत अहम केस की समाअत थी। 2 रुकनी ये बेंच है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब इस केस की समाअत कर रहे हैं। मामला ये है कि आज भी, क्योंकि पहले भी ऐसे हुआ है कि इमरान खान साहब के पिछले 2 माह में 3 मौके ऐसे आए हैं कि जब इमरान खान साहब के हवाले से बहुत अहम केस की समाअत होना होती थी तो आमिर फारूक साहब की तबीयत उस दिन ख़राब होती थी, नासाज होती थी, वो डॉक्टर के पास चले जाते थे और फिर समाअत नहीं हो पाती थी। तो आज भी क्योंकि 12 बजे का टाइम था और कोई 1.5 घंटा गुजर गया था, वो नहीं आ रहे थे, तो सबको लगा कि शायद फिर डॉक्टर साहब के पास चले गए आमिर फारूक साहब और वो नहीं आ रहे और चहमगोइयाँ शुरू हो गई कमरा अदालत में। फिर क्यों, वैसे ही आज कमरा अदालत खचाखच भरा हुआ था, वकला बड़ी तादाद में थे और वकीलों का हब्स था, सबको पसीना आ रहा था, बड़ी बुरी हालत थी वकला की। और इमरान खान साहब का जो केस है, पहली मरतबा हमने देखा है कि जो पहली अपील थी 9 अगस्त को समाअत थी, अपील की समाअत थी, आज समाअत थी 22 अगस्त को, दोनों समाअतों पे कमरा अदालत खचाखच भरा हुआ था, भरपूर वकला की तादाद थी और आज भी 200 तकरीबन वकला थे और उनमें से 90% यंग वकला थे। और आज KPK के बहुत से इलाकों से, मालाकांड बहुत से एरिया से, पंजाब के बहुत से अजला से जो है जो ILF के ज़िम्मेदारान हैं वो आए हुए थे और उनको ये नहीं है कि पार्टी ने बुलाया, वो खुद से इमरान खान साहब के उनके साथ इज़हार यकजहती के लिए आज जो है वो मौजूद थे। और आज जब केस की समाअत का आगाज़ हुआ, खैर वो जब आए आमिर फारूक साहब, एक तो आपको ये भी बता दूँ, अभी मैं आपको सुनाऊँगा लतीफ़ खोसा साहब ने जो गुफ्तगू की, और लतीफ़ खोसा साहब ने बहुत सख्त गुफ्तगू की है और नज़र आ रहा है कि अब इमरान खान साहब की लीगल टीम के सब्र का पैमाना जो है वो लबरेज़ होता चला जा रहा है और वो आमिर फारूक साहब पर बरहम हो रहे हैं। और एक और आज नाखुशगवार वाक़या कमरा अदालत में पेश आने लगा था लेकिन वो नहीं आया, वरना आज की सबसे बड़ी खबर वो बन जाती। लेकिन आज जैसे समाअत का आगाज़ हुआ तो वैसे मैं आपको समाअत का मुकम्मल अहवाल तो बाद में बताऊंगा, लेकिन अभी ज़रा मुख्तसर आपको चीज़ें बता रहा हूँ कि लतीफ़ खोसा साहब, बाबर रहमान साहब, सब जो अहम वकला हैं, शोएब शाहीन साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, नईम हैदर पंजोता साहब, इंतज़ार हुसैन पंजोता, ये उमैर नियाज़ी, ये सब रोस्टम पर मौजूद थे, और सलमान अकरम राजा साहब, डॉक्टर बाबर रहमान साहब। और आज मामला ये हुआ कि ख्वाजा आरिफ साहब जो है उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, वो आज नहीं आए और क्योंकि उन्होंने अपने दलाइल दे लिए थे। आज इलेक्शन कमीशन के वकील को नोटिस हुआ था, 9 अगस्त को ये नोटिस हुआ था और 9 अगस्त को आमिर फारूक साहब ने कहा था कि मैं 4 दिन में केस लगा दूंगा। 4 दिन बनते थे 13 अगस्त तक। 13 अगस्त को इतवार था, 14 अगस्त सोमवार था, 15 अगस्त को एक्सपेक्ट किया जाता है केस लग जाएगा, लेकिन आमिर फारूक साहब ने 4 दिन का कहा कि 13 दिन बाद ये केस लगाया। 13 दिन थे इलेक्शन कमीशन के वकीलों के पास कि वो तैयारी के साथ आएँ। लेकिन आज हैरान कुन तौर पर अमजद परवेज़ साहब जो शरीफ खानदान के करप्शन केसेस में, लूट मार के केसेस में उनके वकील रहे और इलेक्शन कमीशन ने उनको ही इमरान खान साहब के खिलाफ वकील किया नीचे जज हुमायूं दिलावर की अदालत में, अमजद परवेज़ साहब ने आकर कहा कि जी मुझे तो आज वकील किया गया है और मैंने रिकॉर्ड का जायज़ा लेना है और मुझे 2 हफ्ते का वक्त दिया जाए। हैरान कुन तौर पर नीचे जिस वकील ने ट्रायल सारा चलाया है, जिस वकील को हर चीज़ का पता है, फिर भी वो 2 हफ्ते का वक्त मांग रहा है जो, और ये मेन अपील अभी उसके ऊपर नहीं बहस होनी, अभी तो जो बहस होनी है वो सिर्फ सज़ा मुअत्तली के ऊपर होनी है। और जितने भी इमरान खान साहब के बदतरीन मुखालिफ भी जो वकला हैं, उन्होंने भी मीडिया पे आकर कहा है कि इसमें इतने फ्लॉज हैं इस फैसले में कि 1 दिन में ये सज़ा मुअत्तल हो जाएगी। लेकिन आमिर फारूक साहब को 9 तारीख को बहुत कहा गया था कि आप 10 तारीख के लिए केस रखते हैं। आमिर फारूक साहब ने ये कहा था, वो बुध का दिन था और अगले दिन जुमेरात था, उन्होंने कहा मैंने डॉक्टर के पास जाना है। फिर इसी तरह से इमरान खान साहब का उस दिन यानी 10 अगस्त को इमरान खान साहब का हक दिफा ख़त्म करने वाली जो अपील थी वो भी समाअत के मुकर्रर थी, वो उस दिन 10 अगस्त को ना हुई। फिर आगे जुमेरात जुमे को इमरान खान साहब के कुछ केसेस थे, लेकिन फिर बुध जुमेरात जुमा आमिर फारूक साहब बीमार हो गए या डॉक्टर के पास चले गए, मज़ीद तफसीलात सामने नहीं आ सकी। अब फिर इमरान खान साहब की आज जब ये कहा उन्होंने अमजद परवेज़ साहब ने, और बड़े आराम से आमिर फारूक साहब ने कहा कि जी आपको 2 हफ्ते तो नहीं लेकिन टाइम आपको दे देते हैं। जैसे ही उन्होंने ये कहा तो लतीफ़ खोसा बरहम हो गए। उन्होंने फिर बहुत तल्ख बातें की, बहुत सख्त बातें की। उन्होंने कहा आमिर फारूक साहब को कि मैं रहम की अपील नहीं कर रहा, मैं इमरान खान के जो आईनी हकूक उसको हासिल हैं वो मांग रहा हूँ, आपने जो फैसला देना दें। मैं ये नहीं कह रहा कि इमरान खान को आप जमानत दे दें, ये नहीं कह रहा कि इमरान खान के हक में फैसला दें, हमारे खिलाफ फैसला कर दें, लेकिन फैसला आज होगा, आज से आगे समाअत नहीं जाएगी। उन्होंने कहा अजीब तमाशा लगा हुआ यहाँ पे, मजाक बना के रख दिया गया कि 1 घंटे का भी काम नहीं है, 4 लाइनें आपने लिखनी है कि ज़मानत दे दी है या नहीं दी और बात ख़त्म हो जाएगी। अदालती फैसले मौजूद हैं, 3 साल की सज़ा फ़ौरन सस्पेंड हो सकती है। और 9 अगस्त को हम आपकी मिन्नतें तरले करते रहे कि आप 10 अगस्त के लिए रखते हैं, आपने कहा नहीं 4 दिन में लगा दूंगा। 13 दिन बाद केस लगा है, 13 दिन इलेक्शन कमीशन के वकील के पास थे और आज ये तमाशा कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जी 2 हफ्ते का वक्त चाहिए। क्या इनको वक्त चाहिए? अदालती फैसले मेरे पास मौजूद है, बहस करें, अभी बात करें। मैं अदालती फैसले सामने रखता हूँ कि 3 साल की सज़ा फ़ौरन मुअत्तल हो सकती है। उन्होंने फिर आज सारे दोबारा फ्लॉज बताए। उन्होंने कहा कि
جو کچھ یہاں پہ ہوا ہے آپ کو تو نوٹس لینا چاہیے تھا کہ آپ کی ماتحت عدالت نے کیا کیا ہے آپ کے ساتھ، کہ آپ کے پاس معاملہ پینڈنگ تھا اور انہوں نے اٹھا کے اور 4 تاریخ کو آپ نے فیصلہ دیا اور 5 کو انہوں نے فیصلہ سنا دیا. آپ نے اگلے ہفتے کے لیے جو ہے وہ 9 اگست کو 10 اگست کو آپ نے نوٹس کیے ہوئے تھے حق دفاع والے. تو یہ کیا طریقہ ہے؟ وہ تو بہت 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 اگریسو ہو گئے لطیف کھوسہ صاحب. انہوں نے کہا کہ حد ہوتی ہے کسی چیز کی. یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ جو ہے یہاں پہ تماشا لگا ہوا ہے. انہوں نے جب یہ سخت باتیں کی، تلخ باتیں کی، پھر عامر فاروق صاحب ڈیفینس پہ چلے گئے اور وہ جو الیکشن کمیشن کا سارا پلان تھا وہ برباد ہو گیا. جو ان کا پلان تھا کہ پھر لمبی تاریخ ایک مل جائے گی، کیونکہ اگر 2 ہفتے وہ مانگ رہے تھے تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ 3 ہفتے ان کو دے دیتے ہیں عامر فاروق صاحب، کیونکہ پہلے بھی 4 دن کو انہوں نے کہا تھا، 13 دن کے لیے انہوں نے کہا دیا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے 14 دن مانگے تھے. اور وہ جس طرح سے ایک لطیفہ مشہور ہے نا کہ ایک بندہ ہوٹل پہ کھانا کھانے گیا تو وہ ہوٹل والے نے اس کے آگے آ کے اور 10 روٹیاں جو ہے وہ رکھ دیں. اس نے کہا مجھے تم نے جانور سمجھا ہوا ہے، 1 روٹی اٹھا کے لے جاؤ. 9 پڑی رہے 1 روٹی اٹھا کے لے جاؤ، تم نے مجھے جانور سمجھا ہوئے 10 روٹیاں آ کے رکھ دی ہیں. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 14 دن وہ مانگ رہے تھے تو عامر فاروق صاحب کہتے ہیں کہ 14 دن تو بہت زیادہ ہیں، آپ کو ہم 13 دن دے دیتے ہیں. تو آپ کے پاس نہیں 14 دن نہیں ہو سکتے، 13 دن ہو سکتا ہے. عامر فاروق صاحب 13 دن دے بھی دیتے. تو لیکن جب اگریسو ہوئے لطیف کھوسہ صاحب، بہت اگریسو ہو گئے، بہت انہوں نے سخت باتیں کی. انہوں نے کہا بہت ہو گئی، ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے، لیکن یہاں ساری حدیں پار ہو گئی ہیں. پھر عامر فاروق صاحب نے جب بہت وہ اگریسو ہوئے اور ان کے ساتھ جو وکلا تھے ان کا بھی نظر آ رہا تھا کہ وہ بہت اگریسو ہو رہے ہیں اور بہت غصے میں کھڑے. تو پھر یہ ہوا، انہوں نے کہا کہ نہیں، نہ آج کرتے ہیں نہ 2 ہفتے دیتے ہیں، پرسوں تک سماعت ملتوی. اور پرسوں الیکشن کمیشن کے وکیل کو کہا کہ آپ تیاری کے ساتھ آئیں. اور اب معاملہ پرسوں تک گیا ہے. اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے. مجھے تو اس میں جو ہے وہ کوئی تلخی نظر آ رہی ہے، کسی دن تصادم نظر آ رہا ہے، اور اس کے بعد کنٹیمپٹ آف سیٹنگز، گرفتاریاں، بہت کچھ جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. کوئی بڑا تماشا جو ہے وہ کسی دن عدالت میں لگے گا. یہ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، میری بات آپ یہ لکھ لیں کہ آپ دیکھیں گے کسی دن عدالت میں تماشا لگ جائے گا. اب ذرا آپ کو میں یہ ذرا اور پھر آج لطیف کھوسہ صاحب نے کہا، انہوں نے کہا میں نہیں کہہ رہا، ہم نہیں کہہ رہے، آپ کا اپنا ایڈیشنل سیشن جج کہہ رہا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ جب نہاتا ہے تو اس کی جو ہے وہ ویڈیو بنائی جاتی ہے، اس کو جو ہے وہ ننگا دیکھا جاتا ہے، اس کی ویڈیوز ننگے کی بنائی جاتی ہیں. تو انہوں نے کہا یہ کیا مطلب، یہ کوئی بات ہے کرنے والی؟ یہ آپ اس طرح سے کیمرے لگا کے ان کو ننگا دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ آپ کے اپنے جج یہ لکھ رہا ہے اور آپ کے پاس یہ کیس پینڈنگ ہے بیٹر کلاس والا، وہ آپ اس پہ فیصلہ نہیں دے رہے، اڈیالہ منتقلی والا آپ فیصلہ نہیں دے رہے. شیر افضل مروت صاحب نے کہا جس دن آپ نے یہ کیس سننا تھا اس دن آپ کی طبیعت خراب ہو گئی تھی. تو یہ آج بڑی سخت اور تلخ آج سماعت ہوئی ہے. میں کچھ چیزیں آپ کو سنانا چاہتا ہوں لطیف کھوسہ صاحب نے جو بہت سخت جو ہے وہ باتیں کہی ہیں، اور پھر جب میں اس کی پوری پروسیڈنگ آپ کو بتاؤں گا تو اور بہت سے اہم پوائنٹس تھے. لیکن پہلے سنیں کہ لطیف کھوسہ صاحب نے باہر آ کر کیا کہا. محترم عمران خان صاحب کی تاریخ تھی جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی ڈویژن بینچ کے پاس لگی ہوئی تھی. 12 بجے کا ٹائم تھا. 12 بجے سے ہم 1:45 بجے تک بیٹھے رہے اور پسینے میں شرابور ہو کر بیٹھے رہے. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ بالا عدالتوں میں وقت دیا جائے اور اس وقت کے برعکس جو ہے یہ میجسٹریٹوں میں تو ہوا کرتا تھا کہ چیمبر میں ریٹائرنگ روم میں بیٹھ کے چائے پیتے رہتے تھے یا ٹی وی دیکھتے رہتے تھے. ہائی کورٹوں میں کبھی ایسا نہیں ہوا تھا. میں نے شکایت بھی برملا کی، اگرچہ چیف جسٹس صاحب نے اس کی معذرت کی. اور یہ درست کہہ رہے ہیں، انہوں نے اوپن کورٹ میں بات کی. انہوں نے کہا یہ ایسا نہ کریں، جو ہمیں ٹائم دیتے ہیں اس ٹائم پہ کیس سنیں، لیٹ آنے ہمیں لیٹ کا ٹائم نہیں. یہ کیا بات ہے کہ سینئر وکیل جو ہے وہ اتنے بڑے بڑے وکیل جو ہے وہ آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، 2 گھنٹے انتظار کر رہے ہیں، اے سی یہاں کام نہیں کر رہا، گرمی میں حبس میں پسینے میں شرابور بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ 2 گھنٹے آ نہیں رہے. انہوں نے بڑی سختی سے یہ بات لطیف کھوسہ صاحب نے کہی کمرہ عدالت میں. لیکن میں نے کہا جی یہ کرسیز ختم ہو گئی ہیں، ہم آپ کی عزت کرتے تھے، آپ کو ہمارا عزت بھی ملحوظ ہونی چاہیے. ہم پسینے سے شرابور ہو کر جو ہے یہاں 2 گھنٹے سے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ نے جو ہے ٹائم دے کے ابھی نہیں آئے. تو پھر میں نے ان کو بتایا کہ خان صاحب کے ساتھ یہ ایڈیشنل سیشن جج جیل میں جا گیا ہے انسپیکشن کرنے کے لیے، اور اس نے لکھا ہے کہ خان کے کمرے کے باہر جو ہے وہ لگا ہوا تھا کیمرہ لگا ہوا تھا، جو ان کو نہانے کی جگہ اور جو ان کو انخلاء کی جگہ تھی وہ کھلی تھی. یعنی شرمناک جو ہے، شرم آنی چاہیے ان کو کہ کوئی بھی ہو، سابقہ وزیر اعظم ہو یا کوئی بھی پریزنر ہو، کیا اس کی آپ اس طرح سے پرائیویسی میں کیمرے نکال کے اس کو نہاتا دیکھیں یا وہ اپنا انخلاء کے لیے جائے اور آپ اس کی جو ہے اس طرح سے تصویریں کیمرے میں دیکھتے پھریں. یہ آج تک نہیں ہوتا دنیا میں، یہ ہو رہا ہے عمران خان کے ساتھ. اور پھر اس نے کہا کہ ایڈیشنل سیشن جج نے رپورٹ دی ہے جو میں نے آج پیش کی ہے تو اس عدالت میں، عدالت عالیہ میں، اور اس نے کہا ہے کہ انہوں نے مجھے شکایت کی تنگی کی ساری. اب اندازہ کیجئے گا حکومت اس کو بیٹر کلاس دے رہی ہے. جو سزا ہے وہ سمپل امپریزنمنٹ ہے، مشقتی سزا نہیں ہے، سادہ سمپل امپریزنمنٹ ہے جو سزا دی ہے. اور اوپر تو رہا یہ کہ اس کو
बेटर क्लास दी है, इसलिए कि वो स्टेटस के मुताबिक देते हैं। वो साबका वज़ीर आज़म है और ऐसी जगह पे उसे रखा हुआ है अटक जेल में जो जानवरों लायक भी नहीं है जहाँ रखा जाए। ये जो है मैंने उसको दी है, बताई है उसको। और कल मैंने खान से मिलना भी है, इसलिए कि उनकी तरफ से एक रिक्वेस्ट आई थी कि आप ज़रूर प्लीज़ मिलिएगा। तो मैंने आज उनको बताया है, जो चीफ साहब ने इजाज़त तो दी है। आज जब शुरुआत हुई बहस की तो वो वकील साहब आ गए एक मुद्दई की, पता नहीं उसके लिए कौन इंतज़ार कर रहा था। मुद्दई के वकील साहब वो हैं जो मेरे शागिर्द के शागिर्द हैं, जो वज़ीर कानून के, और माशाअल्लाह वो शुरू दिन से, पहले दिन से वो वकील हैं मुद्दई के, पहले दिन से इलेक्शन में वो सारे ट्रायल में मौजूद है। और कहते हैं जी मुझे तैयारी के लिए वक्त चाहिए। जज साहब ने कहा भाई तुम तो खुद बीच में रहे हो, 2 हफ्ते चाहिए मुझे। मैंने कहा सुभान अल्लाह, जब हमने मुखालफत की तो कहता 10 दिन दे। तो फिर मैंने कहा जनाब जज साहब बहुत औलिया, उस दिन जब मैंने पहले दिन आपको बहस की थी, आपने अपील समाअत के लिए मंजूर की थी, उसी दिन आपको मुअत्तल कर देनी चाहिए थी सज़ा, उसी दिन आपको सस्पेंड कर देनी चाहिए थी सज़ा। फिर भी आपने बावजूद नोटिस दिया शॉर्ट डेट के लिए, और वो तब इसलिए ना लग सका कि आप बवजह इलालत चीफ जस्टिस साहब बीमारी की वजह से अदालत नहीं कर पा रहे थे, जिस वजह से तसाहल होकर आज लगी थी। तो मैंने कहा जी ये तो नहीं हो सकता, इसलिए कि ये आप मेरी ज़िंदगी का हक मुझसे छीना लें, जो अल्लाह के हाथ दी हुई एक इनाम है इंसान को, और आइन में उसका तहफ़्फ़ुज़ किया गया है, आइन में उसका तहफ़्फ़ुज़ किया गया है। और ये हर दिन हर लम्हा जो मेरा गुजर रहा है, ये मेरी ज़िंदगी से काट रहे हैं आप, जिसका किसी दुनिया में किसी शख्स को, किसी अदालत को अख्तियार नहीं है, क्योंकि ये बुनियादी हकूक़ से मुतसादिम है। और मैंने कहा जी ये देखें कि इस फसाद की सबसे बड़ी जड़, इस सारे गुनाह की जो एक शाखसाना है, वो तो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिसने ये फैसला दिया कि इमरान खान जो है वो 62-63(1)P में ये डिसक्वालीफाई हो गए हैं, ये कायल हो गए हैं, और आगे लिख दिया कि इनके खिलाफ जो है फौजदारी मुकदमा भी कायम किया जाए। अच्छा, अब अंदाज़ा करें कि वो ऑर्डर लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ और उसमें एडमिट हो गया है, और उसमें कहा गया कि कोई इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाएगी, कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी इसके पादाश में। और देखें इतने खुले नंगे तौर पर उसका प्रोसिक्यूशन भी हुई और सजा भी होगी। और फिर मैंने कहा जी आप ज्यूरिसडिक्शनल इनकैपेसिटी है, उस अदालत को अख्तियार ही नहीं था एडिशनल सेशन जज को ये केस सुनने का, इसलिए कि सेक्शन 193 CRPC कहता है कि कोई सेशन कोर्ट बराह रास्त कोई केस नहीं सुन सकता, वो मैजिस्ट्रेट के पास जाता है, मैजिस्ट्रेट रेफरल करता है 193 में कोर्ट ऑफ सेशन अगर हो। और मैंने 2022 सुप्रीम कोर्ट मंथली रिव्यू का हवाला दिया, एग्जैक्ट इसी नुक्ते पर उन्होंने सेशन के ऑर्डर को सेटिस्फाइड कर दिया, एग्जैक्ट इसी पर। तो फिर मैंने कहा जी ये तो सारा ट्रायल ही जो है गैर आईनी है, और ये इसकी सज़ा जो है वो कलअदम है और ये नॉनेस्ट है। फिर मैंने कहा जी दूसरी बात ये है कि ये कंप्लेंट जो मुद्दई किया गया है, ये जैसे इलेक्शन ऑफिसर वो कर ही नहीं सकता कंप्लेंट जो है ये इलेक्शन एक्ट के तहत, क्योंकि उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कंप्लेंट कर सकती है या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान किसी को डेलीगेट कर सकती है। यहाँ सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन नहीं है, सेक्रेटरी वो एक मुलाजिम होता है, वो कंप्लेंट जो है कर रहा है, वो कैसे कर सकता है? ना उसको कोई डेलीगेशन है, सेक्रेटरी जो है वो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर को दे रहा है और डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर जो है कंप्लेंट कर रहा है। तो ये कंप्लेंट ही जो है इनकॉम्पिटेंट है, ये नाकाबिल है, ये एक रद्दी का कागज़ का टुकड़ा है जिस पर कोई कार्रवाई नहीं हो सकती थी। और फिर मैंने कहा जी उसमें भी लिखा हुआ है 120 दिनों के जो डिक्लेरेशन जो फॉर्म, ये मुझे कोई तोशे खाने की सज़ा नहीं दी गई, ये सज़ा इस चीज़ की दी गई है कि आपने जो डिक्लेरेशन दिया है, हर महीने देते हैं, मैं खुद 10 साल देता रहा हूँ, 31 दिसंबर को देना पड़ता है, और वो 30 जून पिछले साल का जो आपके महासल होते हैं, जो आपके एसेट्स एंड लाइब्रेरीज होती हैं, उसका आप एक मशवरा देते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। तो वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के उस डिक्लेरेशन से 120 दिनों के अंदर 120 दिनों के अंदर जो है कंप्लेंट हो सकती है। यहाँ तो कई सालों के बाद कंप्लेंट हो रही है, तो ये ज़ायदुल मियाद भी है। तो मैंने कहा जी मेरिट को भूल जाएं, मेरिट भी अगर जाएंगे तो उसमें भी मैंने हर चीज़ एक्सप्लेन की हुई है, ठेले की इसमें कोई ऐसी ना तो खिलाने का मामला इन्वॉल्व है। और फिर मैंने ख्वाजा आसिफ के सुप्रीम कोर्ट का हवाला दिया। ख्वाजा आसिफ जो बड़ा धनत्तर बनता है इस वक्त, वो मुलाजिम था UAE में, और हमा वक्त मुलाजिम था, फुल टाइम मुलाजिम था, और तनख्वाह लेता था, जब वो यहाँ डिफेंस मिनिस्टर भी था, जब फॉरेन मिनिस्टर भी था। और उसको जब नाअहल किया हाई कोर्ट ने, तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहकर उसको जो है कर दिया कि जी वो हर नाअहली, हर चीज़ की जो है इंदराज जिक्र न करना डिक्लेरेशन में, वो करप्शन नहीं होती है। डिक्लेरेशन में अगर कोई करप्शन से हासिल किया हुआ पैसा हो, यहाँ तो कोई करप्शन का सवाल ही पैदा नहीं होता है। अगर खुशा खाने का सारा केस भी ले लें, करप्शन तो है ही नहीं, मगर वजह वक्त के मुताबिक
पैसे दे के खान साहब ने लिया, जो असेसमेंट की वही सरकारी असेसमेंट होगी, तो इसमें तो कोई एलिमेंट था ही नहीं। तो मैंने कहा जी ये आप दे लें, और ये मैं एक दिन भी मैं आपको तारीख देने के हक में नहीं हूँ, क्योंकि हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है कि आपसे ये न सुनवाए जाए केसेस, क्योंकि आपने जितने फैसले किए हैं आपने सारे इमरान खान के खिलाफ फैसले किए, और जब आप मंजूर भी करते थे तो फिर उसी के पास वापस भेज देते थे। कभी आज तक हुआ है कि निगरानी एक्सेप्ट की जाए, रिवीजन एक्सेप्ट की जाए, और फिर उसी को कहा जाए कि तुम फैसला करो, जो फैसला ऑलरेडी दे चुका है। 2 मरतबा यही किया गया, और फिर मैंने कहा जी कि अगर आज आप मुलतवी करेंगे तो फिर आज ख्वाजा हारिस नहीं आया, कल हो सकता है मैं भी ना आऊँ, क्योंकि हमारे ऊपर प्रेशर ये है कि आपसे न सुनो। और आप इसलिए के बायस थे, एक तरफ तो आप देखें कि जब इसकी डिफेंस इमरान खान की स्ट्राइक ऑफ की गई है, सफाई देने का मौका इसको बंद कर दिया गया, वो उसकी जब हमने नालिश की तो आपने नोटिस दिया, नोटिस देकर आपने प्रोसीडिंग स्टे क्यों नहीं की? अब क्या होगा, वो रिवीजन पेंडिंग यहाँ पड़ी हुई है, तो क्या रिवीजन उसका क्या अचार बनाएंगे? आपने उसको तो इनाम दे दिया, उस एडिशनल सेशन जज को अगले ही दिन लंदन में भेजा गया है। एक को रिमूव करके, जिसका नाम जाना था जिसने, उसका नाम हटाकर इसको इनाम के तौर पर भेजा गया है लंदन में, और लंदन में वो वसूली करने गया है इमरान इससे, नवाज शरीफ से, और उसके साथ वो जो है लंच या डिनर या जो भी ये कर रहा है। तो क्या इस तरह से सजाएं की जाएंगी? और ये जो है क्या बनाना रिपब्लिक बना दिया है? तो मैंने कहा कि जी आज से हमारा फिर जो है, हम भी फिर जो चीज़ें नहीं कहना चाहते थे अदालत की तकरीम में, अदालत की ताज़ीम में, इस इदारे के तकद्दुस के तौर पर, ताकि दुनिया तमाशा ना देखे, फिर सॉरी हमारे ऊपर प्रेशर जो है क्लाइंट्स का भी होता है। आज ही आप फैसला करें, भले मैं ये नहीं कह रहा मेरे हक में करें, जो करना है आज आप करें। और 6 महीने तो सदर ने 14 अगस्त को माफ़ी दे दी, 3 साल सारी सजा है, सुप्रीम कोर्ट के बेबहा फैसले हैं कि ये शॉर्ट सेंटेंस है, और इसमें सजा जो है हमेशा इन रिव्यू हुई है, और वो जो है फिर भी उसको 2 दिन दिए, तो फिर देखेंगे कि इंशाल्लाह क्या होता है। लेकिन अब आमिर फारूक साहब इसलिए सुन नहीं सकते ये केस, क्योंकि इनके जितने फैसले हैं वो इन्हीं के फैसलों की वजह से उसने सजा किया। तो क्या हम अपने ही फैसलों के खिलाफ ये अपील सुनेंगे? क्या ये अपने फैसलों के खिलाफ खुद अपील सुन सकते हैं? वो भाई फैसले तो आपके हैं, जो आपने बार बार उसे भेजा के फैसला कर, 7 दिनों के अंदर फैसला कर, तो फिर आप ही के फैसले आप खुद सुनेंगे। तो इन्हें तो खुद मैं आज आपके तवज्जुह से ही एक इल्तिजा करूँगा कि बेहतर है कि इसको इस केस से ये अपने आप को अलहदा कर लें, क्योंकि यहीं आपके एक साथी ने बड़ा खूबसूरत ये मुझे बताया कि अपने ही फैसलों के खिलाफ ये कैसे अपील सुन सकते हैं, और ये यही है कि इन्हीं के फैसले हैं। अब क्या अपील में ये अपने फैसलों के खिलाफ सुनेंगे? इसी तरह है जिस तरह एडिशनल सेशन जज को इन्होंने कहा कि तुम्हारा ये फैसला गलत है, तुम फिर इसको फिर दूसरी दफा गया, फिर उसको कदम करके फिर कहते हैं दोबारा तुम इसको सुनो। तो आप अपने ही फैसलों के खिलाफ क्या खुद सुनेंगे जो इन्होंने उसके खिलाफ किया? तो ये यकीनी बात है कि मैं सलाह करूँगा कि आप रिव्यूज़ करें और कोई और बेंच इसको सुने, ताकि वो जो साहिल का है, जस्टिस शुड नॉट ओनली बी डन बट इट शुड बी सीन टू बी डन। इंसाफ सिर्फ करना नहीं चाहिए, इंसाफ होता हुआ नजर भी आना चाहिए, और हमें कोई इंसाफ की तरफ नहीं। बहुत सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस, बहुत सख्त। इंसाफ ना सिर्फ होना चाहिए, होता हुआ नज़र आना चाहिए। हमें नज़र आ रहा है इंसाफ नहीं होगा, आमिर फारूक ये केस ना सुने, हम ये वो बहुत सख्त। लतीफ़ खोसा साहब ने अंदर जितनी तल्ख बातें की हैं उसी तरह से बाहर आकर उन्होंने सख्त बातें की हैं। आमिर फारूक साहब के लिए बड़ा एक मुश्किल सूरत हाल होती चली जा रही है कि कितना बड़ा नाम, इतना बड़ा वकील, और देखते हैं अब सूरत हाल किस तरह आगे बढ़ती है। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह ताला हम सब का हमें नासर हो। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 अगस्त बरोज़ मंगल हम बात करेंगे जस्टिस बाबर सत्तार साहब का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर एक बड़ा रिलीफ दिया गया था, और इस्लामाबाद इंतज़ामिया के जो बड़े अफसरान हैं, तमाम अफसरान को हटा दिया गया था। उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई थी। हटाया नहीं गया था, तौहीन अदालत में फ़र्ज़ जुर्म का कहा गया था, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 रहनुमाओं को बड़ा रिलीफ दिया गया था। उस फैसले को चैलेंज किया गया, और इनसे ब्लेंडर ये हुआ कि ये सुप्रीम कोर्ट में जाने की बजाय, चूँकि अभी एक इंटरम ऑर्डर था, सुप्रीम कोर्ट जाने की बजाय ये चले गए इंट्रा कोर्ट अपील में। वहाँ जाके ये फंस गए, चूँकि उस पर ऑब्जेक्शन लगे हुए थे। ये DC इस्लामाबाद की जानिब से दरख्वास्त थी, और DC चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के आसरे पर दरख्वास्त दायर की थी, लेकिन फिर भी रिलीफ ना मिल सका, चूँकि इसकी आइन और कानून हरगिज़ इजाज़त नहीं देता था। क्योंकि इस तरह की फिर दरख्वास्तें इमरान खान भी दायर कर सकते थे। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ हम बात करेंगे ईमान मज़ारी की ज़मानत मंजूर हुई है, और वो चीफ़ जस्टिस जिन्होंने 2 बड़े फ़ैसले दिए,
وہ پہلے ایکٹنگ چیف جسٹس تھے، اب ان کو چیف جسٹس جو آج ان کی تعیناتی کی منظوری دے دی ہے بطور مستقل چیف جسٹس آف ہائی کورٹ، اس کی تفصیل بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حیدرآباد سکھر موٹر وے کیس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، اور اس میں جو حیدرآباد اور سکھر موٹر وے اسکینڈل میں اربوں روپے کی کرپشن کی تحقیقات کراچی اور سکھر FIA اینٹی کرپشن سے نیب کراچی میں منتقل ہوئی۔ نیب کراچی نے ملزمان کے خلاف اینٹی منی لانڈرنگ مقدمات بھی درج کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ مٹیاری ضلع سے متعلق 86 کروڑ روپے وصول اور 1 ارب 20 کروڑ کی جائیداد کی ضبطگی بھی ہو چکی ہے۔ یہ ایک بدنام زمانہ اسکینڈل تھا، زرداری کے لوگ تھے، فریال تالپور کے خاص لوگ تھے، 2 DC تھے، 2 اضلاع کے، 1 DC بیرون ملک فرار ہو گئے تھے اور 1 DC پکڑا گیا تھا۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی سے موٹر وے کے لیے زمین خریداری کی مد میں ضلع مٹیاری اور نوشہرہ فیروز انتظامیہ کو 7 ارب روپے سے زائد موصول ہوئے۔ مٹیاری اور نوشہرہ فیروز اضلاع سے مجموعی طور پر خرد برد کی مالیت میں 4.25 ارب روپے سے زائد مٹیاری ضلع سے نکالی گئی، جو رقم ہے وہ 2 ارب 37 کروڑ، جبکہ خرد برد رقم کی مالیت 1 ارب 81 کروڑ تھی۔ ضلع جو نوشہرہ فیروز سے 3 ارب 40 کروڑ نکالے گئے، جبکہ 2 ارب 85 کروڑ روپے کی خرد برد کی گئی۔ مقدمے میں وصول کیش رقم اور ضبط جائیدادوں کی مالیت 2 ارب 30 کروڑ روپے ہے۔ مقدمے میں 2 ڈپٹی کمشنرز، 1 اسسٹنٹ کمشنر سمیت 20 ملزمان کے خلاف تحقیقات جاری ہیں۔ اب یہ نیب کراچی کو منتقل کر دیا گیا ہے اور ساتھ منی لانڈرنگ کے بھی مقدمات درج کیے گئے ہیں FIA کے تحت، اور یہ ایک بڑا اسکینڈل تھا، اور اگر یہ اسکینڈل نہ ہوتا تو اب تک سکھر سے حیدرآباد جو موٹر وے بن رہی تھی وہ اب تک کافی حد تک بن چکی ہوتی، اور لاکھوں لوگ جو روزانہ سفر کرتے ہیں ان کو آسانی ہوتی، لیکن وہ سارے کا سارا جو زرداری کے لوگ تھے وہ ان کے ہاتھ چلا گیا۔ اور چونکہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی تھی دوسری طرف مدعی، تو اس وجہ سے ان کے خلاف کارروائی ہوئی۔ کوئی اور کمپنی ہوتی، کوئی اور ٹھیکیدار ہوتے تو یہ کارروائی کبھی نہیں۔ اب ان کے خلاف یہ معاملہ کراچی نیب کے پاس چلا گیا، دیکھتے ہیں کہ کراچی کی جو عدالت ہے وہ کیا کرتی ہے۔ شیر افضل مروت نے اپلیکیشن فائل کی تھی، یہ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں۔ ان کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی تھی اور اس میں یہ موقف اپنایا گیا تھا کہ میرے خلاف جو مقدمات ہیں اس کی تفصیلات بتائی جائیں، اور مجھے یہ زبردستی آج بھی ان کو یہ ریلیف ملا، اور اس کے بعد جب وہ عمران خان کی اپیلوں کے کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود تھے اس وقت بھی ان کے گھر پر چھاپہ مار کارروائی ہوئی، حتیٰ کہ آج ہی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کارروائی سے روکا تھا۔ شیر افضل مروت کی درخواست پر جسٹس محمد ارباب طاہر صاحب نے سماعت کی، اور انہوں نے نہ صرف شیر افضل کے خلاف کسی بھی طرح کی تعدیبی کارروائی سے روک دیا بلکہ 29 اگست تک تمام مقدمات کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ شیر افضل مروت کا یہ کہنا تھا کہ میرے خلاف مختلف مقدمات درج کیے گئے ہیں اور مجھے ہر صورت یہ راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں اور مجھے یہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں، اور کبھی اٹک میں میرے خلاف مقدمہ درج ہوتا ہے، کبھی اسلام آباد میں میرے خلاف مقدمہ درج ہوتا ہے، اس وجہ سے مجھے ریلیف دیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محمد ارباب طاہر صاحب نے ریلیف تو دے دیا، لیکن یہ جو معاملہ ہے پولیس ان کا پہلے بھی ان کے احکامات نہیں مانے تھے، اور آپ کو یاد ہوگا انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ 31 اگست 2022 کو انتخابات کروائے جائیں، بلدیاتی انتخابات اسلام آباد میں، اور وہ آج تک انتخابات نہیں ہوئے چونکہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے ریلیف دے دیا تھا الیکشن کمیشن کو۔ اور بالکل ایسے ہی جب یہ شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کی درخواستیں گئی تھیں، چونکہ پہلے جو MPO کے آرڈرز تھے وہ اسی جج صاحب نے خارج کیے تھے، تو وہی جج صاحب نے دوبارہ وہ کیس سننے سے اس وجہ سے انکار کر دیا کہ جج صاحب نے کہا کہ فائدہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ جب عمل درآمد نہیں ہوتا تو میں یہ کیس نہیں سنوں گا۔ انہوں نے فائل چیف جسٹس کو بھجوا دی تھی، اور پھر چیف جسٹس صاحب نے اس پر ہی یہ جو معاملہ ہے وہ جسٹس بابر ستار صاحب کے پاس بھیجا تھا، اور پھر جسٹس بابر ستار صاحب نے فیصلہ دیا، جس فیصلے کو آج چیلنج کیا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت میں، جہاں ان کو ریلیف نہ مل سکا۔ خاتون وکیل ایمان مزاری کے خلاف 2 مقدمات تھے، ایک دہشت گردی کا مقدمہ تھا اور ایک ان کے خلاف کار سرکار میں مداخلت کا مقدمہ تھا۔ اس میں ان کو جوڈیشل کیا گیا تھا، ان کی ضمانت پر آج سماعت ہوئی، تو اور ساتھ دوسری جانب چونکہ ان کو ڈائریکٹ جوڈیشل کر دیا گیا تھا، علی وزیر کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر دے دیا تھا، تو ان کی درخواست ضمانت پر آج سماعت ہوئی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے ایمان مزاری کی حد تک ضمانت منظور کر لی، چونکہ وہ خاتون ہیں۔ ان کی حد تک ڈیوٹی جج وقاص احمد راجہ نے محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے
30,000 روپے کے ضمانتی مچلقوں کی عوض ایمان زینب مزاری کی جو درخواست ضمانت ہے وہ منظور کی، جبکہ جو دہشت گردی کا مقدمہ ہے اس میں وہ 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے پاس ہیں۔ تو یہ وہ مقدمہ تھا جو کار سرکار میں جو دوسرا مقدمہ ہے اس میں ضمانت ابھی تک نہیں ہوئی اور اس میں وہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے پاس ہیں۔ اور جو یہ مقدمہ ہے اس میں جو آج جوڈیشل کیا گیا علی وزیر کو، علی وزیر کی آج ضمانت منظور نہیں ہوئی کیونکہ وہ جسمانی ریمانڈ پر تھے، جسمانی ریمانڈ ان کا ختم ہوا تو ان کو پیش کیا گیا عدالت میں، اور عدالت نے مزید جسمانی ریمانڈ دینے سے انکار کرتے ہوئے ان کو جوڈیشل کر دیا، جبکہ دہشت گردی کے مقدمے میں وہ بھی 3 دن کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے ہینڈ اوور کیا گیا تھا۔ اور اس مقدمے میں آج علی وزیر کی ضمانت دائر ہوئی ہے جس کے اوپر کل سماعت ہوگی، اور علی وزیر کی حد تک بھی یہ جو کہ بیلیبل اوفینسز ہیں تو اس میں ضمانت ہو جائے گی۔ ایک 506(2) ہے جس کو 506(2)B کہتے ہیں، وہ ابھی ہے، وہ نان بیلیبل ہے، لیکن اس کی حد تک جو رول اسپیسیفکلی اس کو دیکھنا ضروری ہوتا ہے، اور جس کی وجہ سے مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کوئی معاملہ ہو سکے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کا جب نام آتا ہے سردار ابراہیم محمد خان صاحب، تو ان کے جو محمد ابراہیم خان صاحب نے پچھلے دنوں میں 2 فیصلے دیے۔ ایک تو وہ جج صاحب ہیں جنہوں نے اسد کیسر اور باقی ایک پاکستان تحریک انصاف کے سابق MP تھے، ان کی ضمانت دی تھی، اور ان کو ضمانت کے باوجود ایک کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، دوسرے کو تو احاطہ ہے پشاور ہائی کورٹ کے باہر سے گرفتار کر لیا تھا، جس پر جو چیف جسٹس تھے انہوں نے حکم کیا کہ اگر 30 منٹ میں آپ نے ان کو پیش نہ کیا عدالت میں تو میں استعفیٰ دے کے چلا جاؤں گا۔ وہ اس وقت تک قائم مقام چیف جسٹس تھے، چونکہ مسرت ہلالی صاحبہ سپریم کورٹ میں آ گئی تھیں تو سینئر وہ تھے، وہ قائم مقام چیف جسٹس رہے جن کی آج ان کو مستقل کیا گیا ہے۔ دوسرا فیصلہ ان کا تمام سیشن ججز کو ایک مراسلہ لکھنا تھا۔ سیشن ججز کو مراسلہ لکھا گیا تھا کہ اگر کسی شخص کی ایک مقدمے میں عبوری ضمانت منظور ہو چکی ہے تو آپ کسی اور مقدمے میں اس کو گرفتار نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ اس عدالت سے جس عدالت نے عبوری ضمانت دی ہوئی ہے یا گرفتاری سے روکا ہوا ہے اس عدالت سے آپ اجازت نہیں لیتے، بغیر اجازت کے آپ گرفتار نہیں کر سکتے۔ یہ عدالت کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا تھا، تو وہ 2 بڑے فیصلے دینے والے چیف جسٹس، چونکہ پہلے وہ ایکٹنگ چیف جسٹس تھے تو ان کے پاس اتنے اختیارات نہیں تھے، آج وہ فل فلیج مستقل طور پر چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ تعینات ہو گئے ہیں۔ اور وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ کی ایڈوائس پر صدر مملکت نے آئین کے آرٹیکل 175(a) اور 13 کے تحت جسٹس محمد ابراہیم خان کی بطور چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ تعیناتی کی منظوری دی، اور وہ پہلے قائم مقام چیف جسٹس تھے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا ریلیف ہے عوام کے لیے کہ اس طرح کے اگر دبنگ جج آئیں گے اور اس طرح کے وہ فیصلے دیں گے تو الٹیمیٹلی عوام کو انصاف ملے گا۔ دوسری جانب شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کیس میں جسٹس بابر ستار صاحب نے جو فیصلہ دیا تھا پاکستان تحریک انصاف کی درخواست پر اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو، اس میں نہ صرف ان کو رہا کرنے کا حکم دیا تھا، دوسری جانب DC اسلام آباد کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دی تھی، اور اس میں یہ حکم دیا تھا کہ فرد جرم عائد ہوگی 28 اگست کو۔ 7 جو SSP آپریشنز تھے ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی تھی، اور 7 IG کو کہا تھا کہ جو متعلقہ DPO اور SHO ہیں جنہوں نے یہ انفارمیشن دی ہے ان دونوں کا نام بھی عدالت میں دیں، اور ان دونوں کو بھی شو کاز توہین عدالت کا جاری کیا گیا تھا 28 اگست مقرر کی فرد جرم عائد کرنے کے لیے۔ DC ہیں اسلام آباد کے، انہوں نے درخواست دائر کر دی، اور ان کی جانب سے یہ جو درخواست تھی وہ انٹرا کورٹ اپیل فائل کی گئی۔ ہمارا قانون یہ کہتا ہے کہ آپ جب بھی کوئی اس طرح کا معاملہ ہو، اگر کوئی معاملہ ڈائریکٹ ہائی کورٹ میں گیا ہو تو ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کے فیصلے کے خلاف آپ ڈویژن بینچ پہ انٹرا کورٹ اپیل فائل کر سکتے ہیں۔ جو معاملہ نیچے سے آتا ہے جیسے سیشن سے یا سول سے اور وہ ہائی کورٹ میں پہنچتا ہے تو وہ اگر سنگل جج نے بھی سنا ہے تو اس کی اپیل سپریم کورٹ میں جائے گی، وہ انٹرا کورٹ اپیل نہیں ہو سکتی۔ انٹرا کورٹ اپیل تب ہوگی جب کوئی معاملہ ڈائریکٹ آتا ہی ہائی کورٹ میں ہے، لیکن وہاں بھی چونکہ ابھی یہ انٹرم آرڈر تھا، ابھی صرف سزا معطل ہوئی تھی، اور انٹرم آرڈر کے خلاف صرف ایک ریمیڈی ہے کہ آپ سپریم کورٹ آف پاکستان جائیں، انٹرا کورٹ اپیل کی کوئی ریمیڈی موجود نہیں ہے۔ لیکن چونکہ ان کو یہ لگتا تھا کہ جیسے وہ الیکشن کمیشن کو ریلیف دیا تھا اور جسٹس محمد ارباب طاہر نے انتخابات کروانے کا جو حکم دیا تھا اس کو آج تک معطل کیا ہوا ہے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے، تو ان کو لگتا تھا کہ شاید عامر فاروق صاحب کی عدالت سے ریلیف مل جائے گا۔ عدالت میں سماعت ہوئی، 2 رکنی بینچ تھا، طارق محمود جہانگیری صاحب ساتھ تھے۔ تو ریمارکس یہ کہ آپ کی اپیل پر تو رجسٹرار آفس کا اعتراض ہے۔ سرکاری وکیل نے کہا، یہ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد پیش ہوئے DC اور باقی جو سرکاری افسران ہیں ان کی طرف سے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ آپ کی اپیل پر تو رجسٹرار آفس کا اعتراض ہے۔ سرکاری وکیل نے کہا کہ 3 MPO کا قانون موجود ہے اور قانون کے مطابق ہی گرفتاریاں کی گئی ہیں۔
اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ آفس کا اعتراض یہ ہے کہ یہ ابھی کیس کا سنگل بینچ نے حتمی فیصلہ نہیں کیا۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے کہا کہ عدالت نے جو آرڈر پاس کیا اس میں مکمل ریلیف دے دیا ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے سنگل بینچ کا آرڈر پڑھ کے سنایا۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ ابھی ہم ایم پی او کو کالعدم تو نہیں کیا بلکہ کچھ شرائط عائد کر کے صرف معطل کیا ہے، تو آپ اس کو فائنل فیصلہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے کہا کہ شہریار آفریدی کو تو رہا کر دیا گیا ہے، اب بیسیکلی ان کو شہریار آفریدی کی رہائی یا شاندانہ گلزار کی رہائی سے زیادہ اپنی توہین عدالت اور اپنے شو کاز جاری کیا جو نوٹس سے ان کو چیلنج کیا تھا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے ریمارک دی ہے کہ لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ ابھی سنگل بینچ کا عبوری آرڈر ہے اور انہوں نے اپنے آرڈر میں شہریار آفریدی کو رہا کرتے ہوئے کچھ شرائط عائد کی ہیں۔ سنگل بینچ نے ڈپٹی کمشنر اور ایس ایس پی آپریشنز پر 28 اگست کو فرد جرم عائد کرنے کی بھی کارروائی دی ہے۔ ڈی سی عرفان میمن نے فرد جرم کی کارروائی رکوانے کے لیے اپیل دائر کی۔ ایڈوکیٹ جنرل نے شو کاز نوٹس معطل کرنے کی استدعا کی، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ ایسے کیس ہم نوٹس کو معطل کریں، حالانکہ ابھی تو کیس زیر سماعت ہے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ اگر وہی درخواست خارج ہوتی ہے تب کیا ہوگا؟ اس طرح کے جو آرڈر ہیں اس کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ خطرناک نتائج ہوں۔ عدالت نے درخواست کے قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا تھا، اور دو خبریں ہیں، ایک تو اسلام آباد ہائی کورٹ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ درخواست خارج کر دی، اور ایک یہ تھا کہ سمپل نوٹس کریں گے اگر درخواست قابل سماعت بھی ہوئی۔ سمپل نوٹس میں اگر نیچے والا فیصلہ معطل نہیں ہوگا تو شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کی رہائی بھی رہے گی، اور ساتھ جو توہین عدالت کی کارروائی ہے وہ بھی جاری رہے گی۔ انہوں نے بیسیکلی سپریم کورٹ میں ان کو پتہ تھا عمر عطا بندیال صاحب بیٹھے ہیں، بینچ انہوں نے بنانا ہے، اس وجہ سے یہ انٹر کورٹ اپیل میں گئے۔ ان کو لگتا تھا کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی سربراہی میں جو بینچ ہے وہ ان سارے معاملات کو دیکھ سکے گا، لیکن چونکہ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب بھی بیٹھے تھے تو کہیں نہ کہیں چیزوں کو مناسب انداز میں کرنا تھا، چونکہ جسٹس بابر ستار صاحب بڑے تگڑے جج ہیں اور انہوں نے جتنا سخت فیصلہ دیا تو میں نہیں سمجھتا تھا کہ اس طرح کا کوئی معاملہ ہو اور وہ فیصلہ معطل ہو جائے۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو دیا گیا ریلیف، اور پی ٹی آئی کی درخواست پر جو چوٹی کے افسران ہیں اسلام آباد کے، ان کے خلاف کی گئی کارروائی کو سسپینڈ نہیں کیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ بڑا جو فیصلہ ہے وہ دیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔